السلام علیکم ویورس، کیسے ہو؟ امید ہے سب ٹھیک ہوں گے، میں بھی الحمدللہ ہاتھ وات جو ہے نا ریڈی ہو چکی ہے فائر شہر کے لیے۔ اچھا ویورز، آج جس چیز پہ فائر کرنے والے ہیں وہ ہے زگانا ایف بلیک، ٹھیک ہے، چیک کر سکتے ہو۔ تو ویورز، اس پہ فائرنگ کرنے والے پہلے جو ہے نا دو چھوٹے میگزین ہیں، وہ صرف چیک کرنے کے لیے چھوٹے میگزین پہ فائر کریں گے، تین تین چار چار فائر کریں گے۔ اس کے بعد جو ہے نا جو بڑا میگزین ہوتا ہے نا ایکسٹینڈ، اس پہ جو ہے نا برسٹ کریں گے اور وہ مکمل میگزین برسٹ کریں گے۔ تو لیٹس سی، چیک کرتے ہیں کہ کس طرح چلتا ہے یا نہیں چلتا۔ انشاءاللہ امید ہے مزہ آ جائے گا آپ کو۔ یہ ہو گئے سنگل، ہو گئے سنگل۔ اس کے بعد اس پہ جو ہے نا دوسری میگزین پہ کریں گے۔ ابھی دوسرا میگزین ہے، اس پہ کرتے ہیں، چلو اس پہ برسٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، پھر لمبے میگزین پہ بھی برسٹ کریں گے، ٹھیک ہے۔ یہ ہو گئی اس پہ برسٹ، اب جو لمبا میگزین ہے اس پہ کرتے ہیں۔ اب یہ لمبا میگزین، ٹھیک ہے، اس پہ کرتے ہیں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، یہ چیک کرو، یہ ہو گئی اس پہ برسٹ۔ تو ویورز، کہنا یہ چاہتا ہوں کہ بہت سے ایسے ویورز ہیں نا جو مطلب ویڈیو دیکھتے لائک نہیں کرتے، سبسکرائب نہیں کرتے، تم برائے کرم سبسکرائب کیا کرے، لائک کیا کرے، شیئر کیا کرو، تاکہ سب جو ہے نا یہ ویڈیو دیکھ سکے، اور بیل آئیکن جو ہے نا ضروری دباؤ تاکہ ویڈیو بر وقت آپ کو مل سکے۔ اور برائے کرم کہ جو انسٹرکشن ہم دیتے ہیں نا تو اس کو فالو کیا کرے، 18 سال سے کم عمر والے بچے اس کو استعمال نہ کیا کرے، لائسنس اس کے لیے نہایت ضروری ہے، ہوائی فائرنگ سے اجتناب کرے۔ تو انشاءاللہ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، نیکسٹ ویڈیو انشاءاللہ بہت جلدی وہ بھی آئے گی، انشاءاللہ اس کی ریویو کا ویڈیو بھی، مطلب اس کو کھولے کیسے اور اس کو فٹ کیسے کرے، اس پہ بھی ویڈیو میں بنانے والا ہوں انشاءاللہ بہت جلد۔ آپ اسی یوٹیوب چینل پہ انشاءاللہ آپ دیکھ سکو گے انشاءاللہ۔ تو اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔